खुदा यीशु के कादर और फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीजों, आज मैं बात करना चाहता हूँ कश्ती के हवाले से कि मर्द खुदा नूह को जब खुदावन ने कश्ती बनाने का हुक्म दिया तो उसके पीछे क्या वजह थी और खुदा ने क्यों चाहा कि वो एक कश्ती को तैयार करे, खुदा का क्या मंसूबा था। तो आइए हम आज मुख्तसर तौर पर इसके बारे में बात करेंगे। मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ निकाल लें पैदाइश की किताब, उसका 7वां बाब और उसकी पहली आयत। एक आयत में आपके सामने रखना चाहता हूँ। लिखा है, और खुदावन ने नूह से कहा कि तू अपने पूरे खानदान के साथ कश्ती में आ, क्योंकि मैंने तुझी को अपने सामने इस जमाना में रास्तबाज देखा है। खुदावंद के जिंदा और मुकद्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदावंद की बरकत हो। मेरे अजीजों, आज मैं आपसे मिलकर ये सीखना चाहता हूँ कि खुदा ने जब कश्ती का मर्द खुदा को नूह को हुक्म दिया तो उसके पीछे जो बड़ी वजह थी, खुदा ने वो वजह भी बताई उसको। और वो वजह ये थी कि जमीन जब नारास्त हो चुकी थी, जब खुदा ने जमीन के ऊपर नजर की तो खुदा को जमीन के ऊपर गुनाह नजर आया। और खुदा ने नोट किया कि हर बशर ने, यानी कि हर इंसान ने, हर शख्स ने अपना तरीकाकार जो है वो बिगाड़ लिया है और गुनाह जो है वो आम हो चुका है और जमीन जो है वो हर तरह के गुनाह से भर गई है। तो खुदा को ये बात नापसंद गुजरी और खुदा ने फिर एक मंसूबा तैयार किया कि मैं इस जमीन को और इसके रहने वाले लोगों को खत्म कर दूंगा। और फिर खुदा ने अपने बंदा को, यानी कि नूह को, जिसकी खुदा ने तारीफ भी की, जिसकी खुदा ने सिफ्त की कि मैंने तुझी ही को रास्तबाज पाया है, मैंने तुझी ही को ईमानदार पाया है, सो तू एक अपने लिए कश्ती तैयार कर। अब उस कश्ती का मकसद जो ये था कि ताकि जब खुदा जो है अपने मंसूबे के तहत जमीन को पानी की वजह से तबाह करे तो वो खानदान, यानी कि मर्द खुदा नूह का खानदान उस कश्ती के वसीला से बचाया जाए। खुदा ने जब ये हुक्म दिया तो मर्द खुदा ने, नूह ने खुदा के हुक्म को माना और खुदा के हुक्म के मुताबिक उसने एक कश्ती तैयार की। और जब वक्त पूरा हो गया तो फिर खुदा ने ये हुक्म दिया नूह को कि तू अपने पूरे खानदान के साथ कश्ती में आ। अब यहां पर जो मैं बात करना चाहता हूं कि आज के दौर में कश्ती कहां पर है और आज के दौर में कौन सी कश्ती है और आज के दौर में खुदा किन खानदानों को बुलाता है, और 2-3 बातें हम इसके बारे में आज सीखेंगे। तो मेरे अजीजों, सबसे पहले जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये कि कश्ती, उस वक्त तो नूह का खानदान उस कश्ती के वसीला से बच गया। और आज के दौर में जब हर तरफ गुनाह है, दुनिया आज भी हर शख्स ने अपना अपना एक तरीकाकार बनाया है और हर शख्स जो है वो गुनाह की हालत में है। कोई भी अगर आज भी खुदा जो है वो जमीन के ऊपर नजर करे तो चंद एक लोग उसको मिलेंगे मुकद्दस नूह जैसे। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज कश्ती कौन सी है ताकि खुदा जब हमें आवाज दे, अपने लोगों को आवाज दे, तो कश्ती किस चीज को जाहिर करती है। तो यहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज जो कश्ती है वो खुदा की हुजूरी को जाहिर करती है। आज भी दुनिया में गुनाह है, आज भी इब्लीस जो है वो लोगों को तबाह करना चाहता है, आज भी इब्लीस का मंसूबा खानदानों को तबाह करना है, आज भी इब्लीस खानदानों को तोड़ना चाहता है। और यही वजह है कि दुनिया जो है वो गुनाह के नीचे और इब्लीस के कब्जा में जा चुकी है। और आज मैं और आप कैसे बच सकते हैं? मैं और आप उसी तरह हमारा बचाव मुमकिन है कि जैसे मर्द खुदा नूह अपने खानदान के साथ, पूरे खानदान के साथ जो है वो कश्ती में गया और तब बाहर जो है वो जब मौत थी तो कश्ती के अंदर जो जिंदगी थी तब वो कश्ती में दाखिल हुआ, यानी कि वो जिंदगी में दाखिल हुआ। और मौत से निकलकर वो जब जिंदगी में दाखिल होता है तो कश्ती के बाहर जब तूफान आया, मसाइल आए, परेशानियां आई, तो पूरी की पूरी दुनिया, जितने उस वक्त जमीन के ऊपर आबाद थे, खुदा ने पानी की वजह से पानी के साथ सबको मार दिया और एक नूह का खानदान उस वक्त उस कश्ती के वसीला से बचा। आज के दौर में मैं और आप कैसे बचें?
جبکہ اگر آج بھی خدا زمین کے اوپر نگاہ کرے تو سب کچھ ویسا ہی ہمیں نظر آتا ہے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، اگر آج کے دن میں اور آپ بچنا چاہتے ہیں تو پھر ضروری ہے کہ آج کی یہ آواز خدا اپنے خادموں کے ذریعے آپ تک پہنچاتا ہے کہ آؤ اس کشتی میں آؤ، یعنی کہ خدا کی حضوری میں آؤ، اور خدا کی حضوری ہی اس دور کی موجودہ کشتی کو ظاہر کرتی ہے کہ جتنے لوگ، جتنے خاندان، جتنے سربراہ خدا کی آواز کو سن کر، اس کے کلام پر توجہ کر کے، خادموں کی آواز کو سن کر خدا کے کلام کو قبول کرتے ہیں اور یسوع کے لہو کو قبول کر کے یسوع کے لہو کو اپنے اوپر لے لیتے ہیں، وہ سارے کے سارے جو ہے وہ ابلیس کے منصوبوں سے، پریشانیوں سے، مختلف مسائل سے، ہر طرح کے ابلیسی منصوبوں سے وہ بچائے جائیں گے۔ لیکن کشتی کے باہر جو ہے وہ موت ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، لیکن کشتی کے اندر زندگی ہے، اور آج زندگی جو ہے وہ خدا کی حضوری میں ہے، اور جو خاندان خدا کی حضوری میں رہنا چاہتے ہیں، جو خاندان خدا کی حضوری میں رہیں گے وہی جو ہے وہ زندگی کو پائیں گے۔ باقی جو خاندان خدا کی حضوری سے باہر نکل جاتے ہیں یا جو باہر ہیں، وہ سارے کے سارے اندھیرے کے اندر، وہ سارے کے سارے خطرے کے اندر، وہ سارے کے سارے موت کے سایہ کے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تو میرے عزیز، میرے بھائی، میری بہن، آج خدا کا کلام آپ کو آواز دیتا ہے۔ آج خدا کی آواز کو سنتے ہوئے میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی پورے خاندان کے ساتھ، کوئی بھی شخص رہ نہ جائے۔ تو جیسے مرد خدا موسیٰ نے کہا کہ ہم ایک خر بھی پیچھے نہیں چھوڑیں گے، تو وہ ایک خر کو بھی پیچھے نہیں چھوڑتا اور سب کو وہ غلامی کے گھر سے نکال کر جو ہے وہ لے جاتا ہے۔ تو آج میرے عزیزو، خداوند کی بھی یہی مرضی ہے، جس طرح اس نے مقدس نوح کو کہا کہ تو اپنے پورے خاندان کے ساتھ کشتی میں آ، تو خدا چاہتا ہے کہ میں اور آپ پورے خاندان کے ساتھ اس کی حضوری میں آئیں، تاکہ جب یہ دنیا آخرت کی طرف بڑھ رہی ہے، جب اس دنیا کا خاتمہ ہو، تب میں اور آپ جو ہے وہ سرخرو ہو سکیں اور ہم ہمیشہ خداوند کی حضوری میں رہ سکیں اور ہم کثرت کی زندگی پائیں، اور اس کا بیٹا یسوع مسیح جس کی قربانی کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو وہ کثرت کی زندگی ملتی ہے، ہم اس کے وارث ٹھہریں۔ ضروری ہے آج کے دن جب خداوند آپ کو آواز دیتا ہے تو آئیں اس کشتی میں شامل ہو جائیں، آئیں خداوند کی حضوری میں واپس آ جائیں، اور جو ایک دفعہ خدا کی کشتی میں یعنی کہ اس کی حضوری سے آ کر دوبارہ واپس اپنے اپنے کاموں میں لوٹ گئے ہیں، یعنی کہ پرانی زندگی میں واپس چلے گئے ہیں، تو آج خدا کا کلام ان کو بھی بلاتا ہے کہ واپس آؤ، واپس آؤ خداوند کی حضوری میں، واپس آؤ، تاکہ تم ہمیشہ کا اطمینان، برکت، رہائی، تسلی اور شادمانی کو حاصل کریں۔ تو آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ کشتی جو ہے وہ خدا کی حضوری ہے، اور خدا کی حضوری کے اندر زندگی ہے، اور جو خدا کی حضوری سے باہر ہے وہ ہر طرف موت ہے، ہر طرف مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں۔ تو آئیے آج خداوند کی آواز کو قبول کریں اور ہم اپنے پورے خاندان کے ساتھ، ہم اپنے بچوں کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، سارے کے سارا پورے کا پورا کنبہ جو ہے وہ ہم خداوند کی حضوری میں آئیں، تاکہ ہم برکت پائیں، کیونکہ خداوند کا جو رویا ہے، خداوند کی جو ویژن ہے وہ پورے کے پورے خاندان کی ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ پورے کا پورا خاندان کشتی میں آئے، خدا چاہتا ہے کہ پورے کا پورا خاندان برکت پائے۔ تو اس لیے وہ مرد خدا نوح کو کہتا ہے کہ تو اپنے پورے خاندان کے ساتھ کشتی میں ہے۔ تو آج کے دن وہ مجھے اور آپ کو بھی آواز دیتا ہے کہ تو اپنے پورے خاندان کے ساتھ کشتی میں آ۔ تو میرے بھائیوں، آئیں آج ہم اس کی حضوری میں آ جائیں، آج ہم اس کے پروں کے نیچے چھپ جائیں، آج ہم اس کے گھر کی طرف رخ کریں، آج ہم اس کے قدموں کی طرف رخ کریں، کیونکہ اس کے قدموں میں، اس کی حضوری میں ہی ہماری زندگی ہے۔ اور اگر ہم نے اس کی حضوری کو چھوڑ دیا تو سمجھیں کہ ہم نے اپنے آپ کو موت کے حوالے کر دیا ہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہمیں فضل بخشے کہ ہم دنیا داری سے نکل کر خداوند کی حضوری میں یعنی کہ اس کشتی میں آئیں، تاکہ ہم وہاں پر محفوظ رہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔